بسم الله الرحمن الرحیم، مجلس ذکر اہل بیت اس عنوان سے ہماری تیسری مجلس کا آغاز ہوا چاہتا ہے. آج کا ہمارا موضوع ہے آقا کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم کی اتباع میں آپ کے اہل بیت کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین پر درود پاک بھیجنا. حضرت ابو حمید الساعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم آپ پر درود کیسے بھیجیں؟ تو آقا کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم نے فرمایا، یوں کہو، اللہم صلی علی محمد و ازواجہ و ذریتہ کما صلیت علی آل ابراہیم و بارک علی محمد و ازواجہ و ذریتہ کما بارکت علی ابراہیم انک حمید مجید. حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، آقا کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم نے فرمایا، جسے یہ خوشی حاصل کرنا ہو کہ اس کے نامہ اعمال کا پورا پورا بدلہ دیا جائے، تو جب وہ ہم اہل بیت پر درود بھیجے تو اسے چاہیے کہ یوں کہے، اللہم صلی علی محمد النبی و ازواجہ امہات المؤمنین و ذریتہ و اہل بیتہ کما صلیت علی ابراہیم انک حمید مجید. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما بیان کرتے ہیں کہ آقا کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم کی بارگاہ میں جب تم درود پاک کا نذرانہ پیش کرو تو نہایت خوبصورت انداز سے پیش کیا کرو، کیونکہ شاید تم نہیں جانتے کہ یہ ہدیہ درود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کیا جاتا ہے. تو پھر آگے بیان کیا کہ لوگوں نے ان سے عرض کی کہ آپ ہی ہمیں کوئی خوبصورت طریقہ سکھا دیں، تو انہوں نے فرمایا، تم اس طرح کہو، اللہم اجعل صلاتک ورحمتک وبرکاتک علی سید المرسلین وامام المتقین وخاتم النبیین محمد عبدك ورسولك امام الخیر وقائد الخیر ورسول الرحمة، اللهم بعثه مقاما محمودا يغبطه به الأولون والآخرون، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراہیم وعلى آل ابراہیم انك حمید مجید. حضرت ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ آقا کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم نے فرمایا، جس نے نماز پڑھی اور اس نماز میں مجھ پر اور میرے اہل بیت پر درود نہ پڑھا تو اس کی نماز قبول نہیں ہوگی. حضرت ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ اگر میں نماز پڑھوں اور اس میں آقا کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم کی ذات پر درود پاک نہ پڑھوں تو میں نہیں سمجھتا کہ میری نماز کامل ہوگی. حضرت عبد الرحمن ابن ابی لیلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت کعب بن عجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجھ سے ملے اور فرمایا، کیا میں تمہیں وہ حدیث ہدیہ نہ کروں جو میں نے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنی ہے؟ میں نے کہا، کیوں نہیں، ضرور وہ مجھے ہدیہ کریں. تو انہوں نے فرمایا، ہم نے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کے اہل بیت کرام پر درود کیسے بھیجا جائے؟ تو آقا کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم نے فرمایا، یوں کہو، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، واللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. حضرت واصلہ ابن اسقع رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلاش میں باہر نکلا تو مجھے کسی نے کہا
کہ وہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پاس ہیں۔ میں نے وہاں ان کے پاس جانے کا ارادہ کیا، اور جب میں وہاں پہنچا تو میں نے انہیں آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی چادر مبارک کے اندر پایا، اور حضرت علی، حضرت فاطمہ، حضرت حسن اور حضرت حسین رضوان اللہ علیہم اجمعین، ان سب کو آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ایک کپڑے کے نیچے جمع کر رکھا تھا۔ آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے فرمایا، اے اللہ، بے شک تو نے اپنے درود اور اپنی رضا کو مجھ پر اور ان پر خاص کر دیا ہے۔ آج ہم نے آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی اتباع میں آپ کے اہل بیت کرام پر درود، اس موضوع پر احادیث مبارکہ پیش کی ہیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو بھی آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی اہل بیت کرام علیہم السلام سے والہانہ عشق و محبت عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔